रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पीएम मोदी की तारीफ करते हुए कहा है कि पीएम मोदी को कोई धमका नहीं सकता। पुतिन ने कहा कि भारतीयों के खिलाफ एक्शन के लिए पीएम को डराया, धमकाया या मजबूर नहीं किया जा सकता है। ग्लोबल स्केल का लीडर है, वो कौन सा बड़ा लीडर है एक और जिसने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को सैल्यूट किया। पुतिन ने कहा कि वो भारतीयों के राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा के लिए पीएम मोदी के रुख को लेकर उन्हें आश्चर्य भी होता है। Let me say that the relations between Russia and India are consistently developing in all the areas, and the main guarantor for that is the policy led by Prime Minister Modi. देख रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है। अरे नारे बोलने के लिए भी उनको बदल करना पड़ता है। जनाब, हम तो कितने दिन से, बल्कि कितने साल हो गए, अब तो साल हो गए, पूरी दुनिया में ये खबरें ही चलती दिखाई देती हैं कि मोदी के गुण गाए जा रहे हैं, मोदी को सैल्यूट किया जा रहा है। मोदी के डायनामिक्स हम जानते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि केयर टेकर सेटअप होने की वजह से हम वो किरदार अदा नहीं कर सके जो पाकिस्तान को करना चाहिए था। तो इसमें सर की तारीफें की जा रही हैं। तो अब हुआ कुछ यूं है कि भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी साहब को एक और दुनिया के बड़े लीडर ने सैल्यूट कर दिया है, और वो इस वजह से दुनिया पे कंट्रोल कर रहे हैं, तो उनके पास पैसा है। इंडिया भी फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली वो स्ट्रांग है। उनको पैसे दें, ये तो टेरर फाइनेंसिंग में आता है, ये तो मनी लॉन्ड्रिंग में आ रहा है। अब तो भारत को खदशा होना चाहिए कि वो कहीं भारत का रिव्यू हो रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि इन तमाम चीज़ों को सामने रखा जाएगा और भारत को ग्रे लिस्ट में नहीं बल्कि ब्लैक लिस्ट में शामिल कर देना चाहिए। जिस किस्म की भारत कार्रवाई वो है प्रेसिडेंट पुतिन साहब। पुतिन साहब का ये कहना है कि तुम मोदी को नहीं डरा सके, तुम मोदी को नहीं डरा सकते, उसको खौफजदा नहीं कर सके। और मोदी एक ग्लोबल स्केल का लीडर है, दुनिया का बड़ा लीडर है, और उन्होंने सैल्यूट किया है। अब ये क्यों किया है? बढ़ेगा सर, क्या वजूहत है? यूनेस्को में इंडिया के 15 कल्चर है और हमारे सिर्फ 3 से 4 कल्चर है। जी, इंडिया में तो बहुत सारी इतनी कौमें आबाद हैं जी, इतनी, फिर भी उनमें तो टॉलरेंस है, हमें तो इंटॉलरेंस है। कंट्रीज की अगर हम बात करें तो इस्लामिक कंट्रीज उनको अपने यहाँ के बड़े बड़े अवार्ड्स जो हैं वो दे रही हैं, तो फिर उन लोगों को क्यों नजर नहीं आ रहा कि भारत में, या अगर भारतीय प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने बड़ा कुछ गलत किया है तो फिर ये इस्लामिक कंट्री वाले क्यों इतना ज्यादा उनको हार फूल पहना रहे होते हैं? देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान का आपने जिक्र किया अक़लियतों का, उन्होंने ऐसी बात क्यों की है? जहाँ सभी करते चले आ रहे हैं तो उन्होंने भी कर दी, तो कौन सी ऐसी एक अनोखी बात होगी? ठीक है, लेकिन उनकी तो देखिए ना कि भारत की अपने मुल्क की भी और उनके वजीर आजम की तारीफ है तो हर कोई। पाकिस्तान की ये हालत खराब से खराब तर होती चली गई, और कई लोग इस वक्त भी बहुत ज्यादा परेशान है, ज्यादा होपफुल नहीं है कि उनको पाकिस्तान में रहते हुए वो आराम से रह सकते हैं, जबकि भारत की माइनॉरिटीज को हम देखते हैं कि वो हर शोबे में आपको नजर। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू नव इंडिया न्यूज। दोस्तों, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने ऐसा कुछ कहा है जिसे सुनने के बाद में पाकिस्तान मीडिया काफी परेशान नजर आ रहा है। दरअसल दोस्तों, पुतिन ने साफ साफ कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी एक ऐसे नेता है जिसे दुनिया में कोई डरा नहीं सकता, कोई धमका नहीं सकता, और देश प्रेम इनमें कूट कूट कर भरा है, और प्रधानमंत्री मोदी को देश हित में कोई भी फैसला लेने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है। दोस्तों, अब इस बात के आने के बाद से पाकिस्तान मीडिया ये बातें कर रहा है कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चर्चे पूरी दुनिया में है, और यहाँ तक कि पूरी दुनिया मोदी की दीवानी है। वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को कोई जानता भी नहीं है। और अधिक जानकारी के लिए बढ़ते हैं वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वंदे मातरम, जय हिंद। पुतिन साहब जो हैं, उन्होंने ये बात इस बिना पर कही है कि यूक्रेन और रशिया की जंग के दौरान बहुत से ऐसे मौके आए कि जब कंट्रीज पर प्रेशर आया। हमें याद है कि हम ये खबरें आप तक पहुंचाते रहे, कई कंट्रीज को प्रेशराइज करने की कोशिशें की गई, और हमेशा ऐसा होता है। ये भी कोई अनोखी बात नहीं है। जो ब्लॉक्स हैं वो इसीलिए बनते हैं कि कोई हमारा तरफ आए, हमारी साइड ले, और कोई किसी और की तरफ चला जाए। तो ऐसा करने की कई मर्तबा कोशिश की गई कि कंट्रीज को ये कहा जाए कि जनाब, ये जो यूक्रेन है आप इसका साथ दें, या रशिया जो वो चाहता था हमारा साथ दें। तो उस सिचुएशन में हमें ये नजर आया
کہ جو انڈیا ہے اس کے لیے ایک پل صراط پہ چلنے کا کام اس لیے تھا کیونکہ انڈیا اور رشیا کے جو ریلیشنز ہے ڈیکیڈ سے وہ بے انتہا بہت زیادہ قریبی ریلیشنز اور ہمیشہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئے. اب اس سچویشن میں کہ انڈیا وہ کنٹری کے جو نان الائنمنٹ کی موومنٹ کی بات کرتا ہے اور ایک ایسا کنٹری بن چکا ہے, اتنا طاقتور ہو چکا ہے کہ اس کو اب یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ بھائی ہم کسی کے کہنے پر کسی کی سائڈ لے سکتے ہیں کیا, اور یہ بھی کہ ان کی تو ٹریڈ, ان کی انویسٹمنٹس اور ان کے جو ایگریمنٹس ہیں وہ پوری دنیا کے کنٹریز کے ساتھ ہیں, ان کا دشمن ہو یا ان کا دوست ہو. تو اس سچویشن میں ایسے ملک کے لیے جو ایک ایسے اسٹیٹس جس کے پاس مل جائے اس کو اور ایک ایسے اسٹیچر پر ہو تو پھر بہت مشکل ہوتا ہے یہ فیصلہ کرنا. اور پھر یہ نظر آیا, یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو کہ پریزیڈنٹ پوٹن نے کہا ہے کہ اس دوران انڈیا نے بڑا ایک سولیڈیرٹی نہ صرف شو کی بلکہ سٹینڈ لیا اس بات پر کہ وہ کسی کی طرف ٹلٹ کا نہیں شو کریں گے. نہ تو انہوں نے رشیا کی جو ہے وہ مخالفت کی کسی کے کہنے پر, اور بلکہ ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے چیپ آئل اسی دوران انہوں نے دھڑا دھڑ تیل خریدا. اب دیکھیے جو پریزیڈنٹ پوٹن نے یہ بات کی ہے, انڈیا کے تیل خریدنے کی بنا پر نہ صرف یہ کہ رشیا کو فائدہ ہوا اور رشیا نے اس کا اظہار بھی کیا. ابھی میں آپ کو سناتی ہوں وہ بات کہ جو پریزیڈنٹ پوٹن کی طرف سے پرائم منسٹر نریندر مودی کو سیلوٹ کیا گیا, انہوں نے کیا باتیں کی وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. لیکن جو یہ ہے نا فائدہ ہونے کی بات, اس پہ ڈاکٹر جے شنکر کی طرف سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ ہماری اس سٹیپ کی بنا پر یورپ کو بھی فائدہ ہوا ہے کہ انڈیا نے اس وقت ایک ایسی پالیسی اپنائی, ایک ایسی اسٹریٹجی اپنائی کہ جس بنا پر یورپین کنٹریز نے بھی تیل لیا, وہ تمام کنٹریز کے جو خلاف تھے کس کے, رشیا کے, اور جنہوں نے اس کے اوپر پابندیاں لگائی تھی وہ بھی انہوں نے کہا اچھا پائیں انڈیا لے رہے تیل پھر اسی کیوں نہ لائیے, چلو جی. اسی کی آڑ میں باقی کنٹریز نے بھی اس سے فائدہ اٹھایا اور اس بنا پر جو ایک سپلائی چین کی بلاکس ہوتی ہیں یا بہت سارے ایسے ایشوز کریٹ ہوتے ہیں وہ کچھ ایشوز نہیں کریٹ ہوئے. تو دیکھیں یہ ایک تو یہ بڑی بات, اور اس بنا پر انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں چھوڑا. یہ بھی نہیں کیا کہ وہ کہیں کہ نہیں آپ نے جنگ کی تو بڑا ہی چنگا کیا, نہیں. ہم نے دیکھا کہ نریندر مودی صاحب نے منہ در منہ یعنی کہ فیس ٹو فیس وہ جو ایک سمٹ اور کانفرنس ہو رہی تھی اس دوران انہوں نے یہ پوری دنیا کو کہا کہ رشیا کو کہا کہ یہ جنگ کا ارادہ ہے, یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آپ نے اٹھا کے کسی پہ حملہ کر دیں یا جنگ سٹارٹ کریں, یہ جنگ کا دور نہیں ہے. ان کا مطلب یہ تھا کہ جو ان کی اسٹریٹجی پالیسی ہے کہ ہم نے ترقی کرنی ہے, جنگ ونگ کو چھوڑو بھاڑ میں ڈالو. تو جناب میں آپ کو ہم بات کریں تھوڑا جیو پالیٹکس پہ آئیں تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ بھارت آگے جا رہا ہے اپنے اکانومی کے لحاظ سے, کئی دوسری چیزوں میں بنگلہ دیش آگے جا رہا ہے اور باقی کنٹریز بھی, آپ کہاں دیکھتے ہیں پاکستان کو 20 سال بعد 30 سال بعد پاکستان کچھ کر پائے گا یا ہم ایسے ہی کٹورا لے کے اور پوری دنیا میں پھرتے رہیں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو میں آپ کی مانتا ہوں ایک کہ بھئی پاکستان کے جو حالات ہیں, ہم بھی جب پیدا ہوئے تو ہمیں بھی یہی کہا گیا کہ پاکستان بہت ایک نازک موڑ سے گزر رہا ہے, اور آج تک یہ جملہ ہم سنتے ہیں کہ یہ نازک موڑ ہی ہے. تو یہ نازک موڑ کب ختم ہوگا یہ مجھے نہیں معلوم, میں کچھ کہہ نہیں سکتا اس کے بارے میں. لیکن پاکستان کے ایشوز جو ہیں وہ کچھ تو ہمارے اندرونی ایشوز ہیں اور انہی اندرونی ایشوز پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے. اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جب تک سیاسی استحکام ہمارے ملک میں نہیں آئے گا چیزیں اس طرح بہتر نہیں ہو سکتی جس طرح ہم چاہتے ہیں. اور اس کے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم تھوڑی سی انٹروسپیکشن کریں, دیکھیں کہاں کہاں سے ہم سے غلطیاں ہوئیں اور کس طرح ہم ایک ایسا سیاسی نظام لا سکتے ہیں جو کہ ہماری ضروریات کے مطابق ہو. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم مغرب کی تقلید میں, انٹی تقلید میں ہم بہت سی ایسی چیزیں کر لیتے ہیں جن کا پاکستان کے زمینی یا معروضی حقائق سے کوئی اس کی مناسبت نہیں ہوتی. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا ایک لحاظ سے سیریسلی بیٹھ کر سوچنا پڑے گا کہ جو سیاسی عدم استحکام ہمارے ملک میں ہر 5 سال کے بعد آ جاتا ہے اور جس سے ہم لوگ گزرتے ہیں, اور اس کا پھر انیویٹیبلی اس کا امپیکٹ ہوتا ہے ہماری اکانومی پہ. پالیسیز سے کنسسٹنسی اس میں نہیں رہتی, کانٹینیوٹی نہیں رہتی, جس کی وجہ سے آج ہم جس مقام پہ کھڑے ہیں اور واقعی ایک نازک موڑ کریٹیکل جنکچر پہ ہم کھڑے ہیں کوٹ ان کوٹ. تو اس سے نکلنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہم ایک سیاسی استحکام کی طرف جائیں تاکہ سسٹم کے اندر یقیناً تیقن پیدا ہو
جب تک وہ پیدا نہیں ہوگا، ہر 5 سال کے بعد ہمیں یہ فکر لاحق ہوگی کہ اب آگے کیا ہونا ہے، الیکشنز ہونے ہیں نہیں ہونے. تو بھارت نے یہ زبردست کام کیا ہے اور ان کو اس بات پہ اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ انہوں نے کم از کم سیاسی استحکام وہ لے کر آئے اپنے سسٹم کے اندر، جس کی وجہ سے آج وہ اکنامکلی جہاں کھڑے ہیں وہ بنیادی طور پہ. اگر آپ نے نو انڈیا نیوز کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ترنت نیچے دیے سبسکرائب بٹن پر کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور مضبوط بھارت کی دھمک کو محسوس کریں.